السلام علیکم. 14 روزے کے وظائف کے ساتھ آج میں حاضر ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بعد از نماز فجر سورۃ توبہ کی آخری دو آیات 21 مرتبہ پڑھنی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. بعد از نماز ظہر سورہ فاتحہ 40 مرتبہ پڑھنی ہے. بعد از نماز عصر دعائے کرب و نجات 25 مرتبہ پڑھنی ہے. لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. اس کے بعد سورہ فاتحہ 21 مرتبہ پڑھنی ہے. بعد از نماز مغرب پنجم کلمہ استغفار 100 مرتبہ پڑھنی ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطوا سرا او علانیتا واتوب الیہ من الذنب الذی اعلم ومن الذنب الذی لا اعلم انک انت علام الغیوب وستار العیوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. بعد از نماز عشاء 20 رکعت نفل بطور شکرانہ ادا کریں. اگر آپ 20 رکعت نہیں پڑھ سکتے کیونکہ تراویح بھی پڑھنی ہوتی ہے تو آپ 2, 4, 6 بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر دعا کریں. سورہ اخلاص یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد صدق اللہ العظیم. اللہ حافظ.